قاری تعظیم صاحب کو مائک پر مدعو کر رہا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں اور تین اشعار سے سامعین کو محظوظ کریں۔ کس سر سے لے کر قدموں تک ہے وہ معجزہ، سر سے لے کر قدموں تک ہے وہ معجزہ، ان کا جلوہ کوئی کیا سمجھ پائے گا۔ سر سے لے کر قدموں تک ہے وہ معجزہ، سر سے لے کر قدموں تک ہے وہ معجزہ، ان کا جلوہ کوئی کیا سمجھ پائے گا۔ سر سے لے کر جلوہ کوئی کیا سمجھ پائے گا، جن کی قسم خدا، جن کی قسم خدا آئے قرآن میں، جن کی قسم خدا آئے قرآن میں، ان کا رتبہ کوئی کیا سمجھ پائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خدا کھائے قرآن میں، ان کا رتبہ کوئی کیا سمجھ پائے گا۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں کہ حکموں سے ان کے حاضر شجر ہو گیا۔ ایک بار مسکرا کر کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرے رسالت، ندیم رضا فیضی اسٹیج پہ آ چکے ہیں۔ کہ حکموں سے ان کے حاضر شجر ہو گیا، حکموں سے ان کے حاضر شجر ہو گیا، زیر بھی ان کو پا کر زبر ہو۔ حکموں سے ان کے حاضر شجر ہو گیا، زیر بھی ان کو پا کر زبر ہو گیا۔ کہ حکموں سے ان کے زبر ہو گیا، دیکھ کر جس کو ٹکڑے قمر ہو گیا، دیکھ کر جس کو ٹکڑے قمر ہو گیا، وہ اشارہ کوئی کیا سمجھ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دیکھ کر جس کو ٹکڑے قمر ہو گیا، وہ اشارہ کوئی کیا سمجھ پائے گا۔ شیر آخر سماعت کریں کہ دست قدرت ہے جسے، کہ دست قدرت سے جسے کی جدا روح ہوئی، کہ دست قدرت سے جسے کی جدا روح ہوئی، کہ سیدہ فاطمہ کی ہے عظمت بری، کہ دست قدرت سے جسے کی جدا روح ہوئی، سیدہ فاطمہ کی ہے عظمت بری، کہ دست قدرت جدا روئی، سیدہ فاطمہ کی ہے عظمت بری، جن کو دیکھا نہیں ہے فرشتوں نے بھی، جن کو دیکھا نہیں ہے فرشتوں نے بھی،
फरिश्तों ने भी उनका परिंदा कोई क्या समझ पाया। सुभान अल्लाह।